अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आई खबर की तरफ से आप सभी को ईद मिलादुन नबी की मुबारकबाद। इस मौके के ऊपर आज एक अहम वाक़या जो 1920 में खिलाफत हाउस से मुंबई के अंदर ईद मिलादुन नबी पर जुलूस निकालने की जो एक शुरुआत हुई थी, आज तक 1.25 साल के करीब इस जुलूस की निकालने की वजह क्या थी, ईद मिलादुन नबी के दिन ही इस जुलूस को क्यों निकाला गया था, इस तारीख के बारे में आज हम आपको बताएंगे। मौलाना मोहम्मद अली जौहर, मौलाना शौकत अली जौहर, जिन्होंने अंग्रेज़ों के ज़रिए, ब्रिटिश गवर्नमेंट के ज़रिए तुर्की से खिलाफत ख़त्म करने की जो साजिश की थी, इसके मुखालिफत में हिंदुस्तान के बड़े बड़े रहनुमा मुसलमानों के साथ में हुए थे। सल्तनत उस्मानिया के जो आखिरी खलीफा थे, उनके हिमायत में ये तहरीक हिंदुस्तान से ही नहीं बल्कि पूरे दुनिया के मुसलमानों ने चलाई थी। आखिर इस तहरीक की वजह क्या थी, सल्तनत उस्मानिया को किस तरह से अंग्रेज़ों ने ख़त्म किया और किस तरह से मुसलमानों की खिलाफत को जो है ख़त्म किया। आइए जानते हैं खिलाफत तहरीक क्या थी और वो रियल वीडियो जो पहला जुलूस मुंबई से निकला था ईद मिलादुन नबी के मौके पर। महात्मा गांधी ने मौलाना मोहम्मद अली जौहर, मौलाना शौकत अली जौहर और उस वक्त के जो अहम हिंदू मुसलमान रहनुमा थे उसमें शामिल हुए थे, उसका ये रियल वीडियो देखते चले और इसकी पूरी तारीख जानिए कि आखिर मुंबई से जो ये ऐतिहासिक जुलूस, तारीखी जुलूस निकाला जाता है, इसकी वजह क्या है। Identified himself with the Muslims when they launched the Khilafat agitation against the unjust peace terms imposed on Turkey by Britain. The Khilafat movement adopted Gandhi's doctrine of non-violent non-cooperation as an infallible remedy. In pursuance of the resolve, Gandhi reiterated that non-cooperation would be inaugurated on the 1st of August. At 12 खिलाफत की इब्तदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से पर्दा फरमा जाने के बाद हुई। खिलाफत की बुनियाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक के पहले खलीफा इस्लाम मुंतखब होने के बाद पड़ी। खिलाफत में 4 खलीफा रहे, उसके बाद खिलाफत बनु उमैया के पास आई और उसके बाद बनु अब्बास के पास। उसके बाद तुर्की के सुल्तान ने मिस्र को फतह किया तो खिलाफत उस्मानिया ख़ानदान के पास आ गई। तहरीक खिलाफत से दुनिया भर के मुसलमानों का एक मजहबी रिश्ता था जिसको एहतराम की निगाह से देखते थे। तुर्की को तमाम दुनिया के मुसलमान इस्लामी मरकज़ जानते थे, जिस वजह से बर्रे सगीर के मुसलमानों ने अपनी मोहब्बत के इजहार में तहरीक खिलाफत का आगाज किया। तुर्की के खिलाफ अंग्रेज़ों ने ऐसी चाल चली कि खिलाफत उस्मानिया को पारा पारा कर दिया। अंग्रेज़ ने हमेशा मुस्लिम हुकूमत के साथ ऐसा रवैया रखा कि तमाम मुसलमानों के लिए निशाने इबरत बन गया। तुर्की एक पुरअमन मुल्क था और उसके ताल्लुकात तमाम मुमालिक के साथ खुशगवार थे। इटली जो तुर्की का पड़ोसी था, उसने भी तुर्की के साथ अच्छे ताल्लुकात उस्तवार किए हुए थे। इटली और तुर्की के अच्छे ताल्लुकात मगरबी मुमालिक को एक नज़र ना भाते थे और वो उनके दरमियान इख्तलाफात डालने के लिए तरह तरह के हथकंडे इस्तेमाल कर रहे थे। जब बर्रे सगीर के मुसलमानों को तुर्की पर आयद शराइत का पता चला तो वो आपे से बाहर हो गए और उन्होंने खिलाफत कमेटी का क़याम किया, जिसमें उन्होंने जलसे जुलूस और एहतजाजी मुजाहरे वगैरह किए, जिसमें हुकूमत बरतानिया के खिलाफ नारेबाजी और ये मुतालबा भी शामिल था कि मुसलमानों के मुक़द्दस मकामात की हिफाजत की जाए।
دسمبر 1919 کو آل انڈیا خلافت کمیٹی قائم کی گئی، جس میں مسلم لیڈرز نے اہم کردار ادا کیا، جن میں مولانا عبد الباری، ڈاکٹر ایم اے انصاری قابل ذکر تھے۔ آل انڈیا خلافت کمیٹی کے زیر اہتمام پہلی کانفرنس فضل الحق کی صدارت دہلی میں منعقد ہوئی۔ اس کانفرنس میں گاندھی اور موتی لال نہرو نے بھی شرکت کی، اور کانفرنس کے آخر میں یہ طے پایا کہ اگر برطانیہ نے مسلمانوں کے مقدس مقامات کی حفاظت نہ کی اور ان پر سے اتحادیوں کا قبضہ ختم نہ کیا تو پھر مسلمان برطانیہ کے ساتھ تعاون نہیں کریں گے، بلکہ مسلمان عدم تعاون کی تحریک شروع کر دیں گے۔ دسمبر 1919 کے آخر میں خلافت کمیٹی کے اجلاس امرتسر میں ہوئے۔ اس اجلاس کا مقصد یہ تھا کہ ہندو اور مسلمانوں کا اتحاد ہو اور ایک وفد تیار کیا جائے جو مسلمانوں کے مطالبات پیش کرنے کے لیے انگلستان روانہ کیا جائے۔ 1920 میں یہ وفد محمد علی جوہر کی قیادت میں انگلستان گیا، جس میں حسن محمد حیات، سید حسین، سید سلیمان ندوی، مولوی ابو القاسم اور مبشر حسین قدوانی شامل تھے۔ محمد شعیب قریشی اس وفد کے ساتھ انگلستان گئے اور وہاں پر برطانیہ کے وزیر اعظم لارڈ جارج سے ملاقات کی، اور محمد علی جوہر نے اپنے مطالبات پیش کیے اور دلائل کے ساتھ ترکی سے انصاف کا مطالبہ کیا۔ ان تمام سوالات کا جواب وزیر اعظم برطانیہ نے ان الفاظ میں دیا کہ جرمن سے انصاف ہو چکا، آسٹریا سے بھی انصاف خاصا خوفناک تھا، تو ترکی اس انصاف سے کیوں بچے؟ وفد نے ہر ممکن کوشش کی، لیکن برطانیہ نے وفد کو کوئی جواب نہ دیا۔ وفد نے اپنے بیانات اخبار میں دیے، مگر سب کچھ بے سود تھا اور اس کا کوئی فائدہ نہ ہوا۔ ان حالات سے مایوس ہو کر ہندوستان میں یوم سیاہ منایا گیا۔ برطانیہ کے جواب کے بعد بھی مسلمانوں نے ہمت نہ ہاری اور کوشش جاری رکھی۔ تمام جدوجہد کے باوجود مسلمانوں کا وفد 1920 کو ناکام لوٹا۔ وفد ابھی ہندوستان واپس نہیں آیا تھا کہ 1920 کو اتحادیوں نے پیرس میں معاہدہ سیورے کی شرائط عائد کر دیں۔ اس معاہدے کی روح سے خلافت عثمانیہ کو چھوٹی چھوٹی ریاستوں میں تقسیم کر دیا گیا اور ترکی کے تمام مقبوضات چھین لیے گئے۔ استنبول کو بین الاقوامی شہر قرار دیا گیا، آرمینیا کو آزاد عیسائی ریاست بنا دیا گیا، اردن اور عراق کو برطانیہ اور شام کو فرانس کی تحویل میں دے دیا گیا۔ اس کے علاوہ بری فوج کو کم کر دیا گیا اور سوائی فوج پر پابندی لگا دی گئی۔ ترکی پر بھاری تاوان جنگ بھی عائد کر دیا گیا۔ اس ذلت آمیز متعصبانہ صلح نامے کے خلاف ساری دنیا کے مسلمانوں نے نفرت اور غصہ کا اظہار کیا، لیکن ترکی نے اس معاہدے کو قبول کر لیا کیونکہ ترکی بے بس تھا۔ اس کے علاوہ اس کے پاس اور کوئی راستہ نہ تھا۔ معاہدے سیورے نے پورے ہندوستان میں ہلچل مچا دی اور جلسے جلوس نکالے اور اس معاہدے پر تنقید کی۔ مئی 1920 کو بمبئی میں خلافت کانفرنس کا جلسہ ہوا، جس میں مسٹر گاندھی نے فیصلہ کیا کہ عدم تعاون کی تحریک شروع کر دی جائے۔ ادھر بنارس میں بھی آل انڈیا کانگریس نے بھی یہ فیصلہ کیا کہ عدم تعاون کی تحریک شروع کر دی جائے۔ ہندو آل پارٹیز کانفرنس نے جو 1920 کو باضابطہ طور پر عدم تعاون کی تجویز کو منظور کیا، اس سلسلہ میں ایک کمیٹی بنائی گئی جس کے ذمہ تحریک عدم تعاون کا لائحہ عمل تیار کرنا تھا۔ اس کمیٹی میں مولانا محمد علی جوہر، مولانا شوکت علی، مولانا حسرت موہانی اور مولانا ابو الکلام
شامل تھے اور وائسرائے کو اس کمیٹی کے بارے میں مطلع کر دیا گیا۔ کمال اتا ترک نے خلیفہ کو چیلنج کرتے ہوئے قومی اسمبلی قائم کر دی اور اتحادی فوجوں کو شکست دی اور آرمینیا پر قبضہ کر لیا، اور اس نے پہلے خلیفہ کو معزول کر کے عبد المجید کو خلیفہ بنا دیا اور عمومی اختیار اپنے پاس رکھ لیے۔ کمال اتا ترک نے داخلی معاملات میں مداخلت کر کے خلافت کو 1924 میں ختم کر ڈالا۔ اس تحریک کو بچانے کے لیے بر صغیر کے مسلمانوں نے بے حد کوشش کی تھی، وہ اب ختم ہو گئی، جس کا افسوس ترکی کے علاوہ تمام دنیا کے مسلمانوں کو ہوا۔ نئی خبروں کے لیے آئی کور نیوز شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں۔